السلام علیکم، دس از می رجا ویس فرام زیسٹی بائٹس۔ آج میں آپ کو بنانا سکھاؤں گی ملتانی سون حلوہ، جو کہ پاکستان میں اوور آل بہت زیادہ فیمس ہے اور بہت ایزیلی یہ گھر میں بن سکتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پین یا کوئی بھی سانچہ لینا ہے کسی بھی شیپ کا، اس کو اپنے اچھے طریقے سے آئل کے ساتھ گریس کرنا ہے۔ اس کا مقصد ہے کہ حلوہ پین کے ساتھ اسٹک نہ کرے۔ پھر آپ نے ہائی فلیم پہ یعنی تیز آنچ پہ ایک نان اسٹک پین لینا ہے، ساتھ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے 1.5 لیٹر ملک یعنی 1.5 لیٹر دودھ ایڈ کرنا ہے اس کے اندر۔ آپ نے آپ کی فلیم ہائی ہونی چاہیے اس کے لیے۔ ساتھ آپ نے ایڈ کرنا ہے 2 ٹیبل اسپونس انگوری، انگوری آپ کو کسی بھی لوکل اسٹور سے ایزیلی اویلیبل ہوگی۔ پھر آپ نے ایڈ کرنا ہے اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون میدا اور 1 ٹیبل اسپون سوجی۔ ان سب چیزوں کو مکس کرنے کے بعد آپ نے دودھ کو بوائل ہونے کے لیے رکھ دینا ہے۔ جب دودھ کے اندر ایک بوائل آ جائے تب آپ نے اس کی فلیم لو پہ کر دینی ہے، یعنی آپ نے اس کو ہلکی آنچ پہ اس کے اندر بعد میں آپ نے ایڈ کرنا ہے 2 ٹیبل اسپون سرکہ یعنی وینیگر۔ اگر آپ کے پاس سرکہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ اس کے اندر لیمن جوس یا ٹاٹری بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ سرکہ ڈالنے کے فوراً بعد آپ نے اس کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے اور آپ دیکھیں گے آپ کا دودھ کرڈل اپ ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی آپ کے دودھ کے اندر پھٹکیاں بننی شروع ہو جائیں گی، جو کہ ٹیکسچر وہی ہے جو آپ کو حلوے کے لیے چاہیے۔ پھر آپ ایڈ کریں گے اس کے اندر 180 گرام شوگر یعنی 3/4 کپ چینی ایڈ کرنی ہے آپ نے اس کے اندر، اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر کے آپ نے ہلکی آنچ پہ یعنی لو فلیم پہ اس کو پکنے کے لیے رکھ دینا ہے۔ اس کو آپ نے تب تک پکانا ہے جب تک اس کا پانی تقریباً خشک نہیں ہو جاتا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، پانی اس کا خشک ہو گیا ہے۔ آپ نے ساتھ ساتھ اس کے اندر چمچ ضرور ہلاتے رہنا ہے تاکہ یہ پین کے ساتھ نیچے نہ لگے۔ جب اس کا پانی تقریباً خشک ہو گیا ہو لیکن ابھی بھی تھوڑا رہتا ہو، تب آپ نے ایڈ کرنا ہے اس کے اندر گلوکوز۔ گلوکوز یا کارن سیرپ آپ کو جہاں سے آپ بیکنگ کی باقی چیزیں لیتے ہیں یا کوئی بھی کوکنگ کی چیزیں لیتے ہیں وہاں سے ایزیلی اویلیبل ہوگا۔ اس کے اندر تقریباً 1/8 کپ یعنی 35 گرامس کے قریب تقریباً اس میں گلوکوز جائے گا۔ یہ ساری کوانٹیٹی میں ڈسکرپشن باکس میں لکھ دوں گی۔ گلوکوز ڈال کے آپ نے اس کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے اور پھر آپ نے اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہے لو فلیم پہ۔ اس پروسیس کے اندر تقریباً 2 سے 3 گھنٹے لگیں گے، لیکن اس کا اینڈ رزلٹ اٹ ول بی ورتھ اٹ۔ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے پکانا ہے۔ جب پانی بالکل ہی تھوڑا رہ جائے تب آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے 2 ٹیبل اسپونس کے قریب گھی، اور یہ گھی اس کو بھوننے میں ہیلپ کرے گا۔ اس سٹیج پہ آپ نے فلیم اس کی ہائی کر دینی ہے بالکل، اور آپ نے اس کو پکانا ہے، اور آپ نے بالکل کنٹینیوسلی اس کو چمچ ہلاتے رہنا ہے تاکہ یہ پین کے ساتھ نہ لگے۔ ساتھ میں نے یہ آپشنل ہے آپ کے لیے، آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر میں نے آلمنڈز، والنٹس اور اس کے اندر میں نے کوکونٹ ایڈ کیا ہے۔ آپ کو کسی بھی قسم کے جو بھی نٹس پسند ہیں وہ آپ اپنی مرضی سے ایڈ کر سکتے ہیں۔ بس یہ یاد رکھیں کہ آپ نے اس کے اندر چمچ کنٹینیوسلی ہلانا ہے جب اس سٹیج پہ آ جائے، اور آپ نے اس کا پانی تب تک خشک کرنا ہے جب تک یہ حلوہ پین کے ساتھ بالکل ہی الگ ہو جائے، اور یعنی آپ اس کو حلوہ اکٹھا ہو جائے اور یہ پین کو چھوڑنا شروع ہو جائے۔ یہ حلوہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ آپ کا پین کے ساتھ بالکل الگ ہونا شروع ہو گیا۔ اب آپ نے اس کو اچھے طریقے سے جو آپ نے گریس کیا ہوا تھا سانچہ، اس کے اندر آپ نے اس کو نکال لینا اور اس کو اچھے طریقے سے ایونلی اسپریڈ کر لینا۔ ساتھ میں نے اس کے اوپر جو والنٹس اور آلمنڈز اور جو کوکونٹ تھا یعنی ڈرائی فروٹ جو بھی تھا جو کہ آپ چاہتے ہیں وہ آپ اس کے اوپر اسپرنکل کر دیں، اور اس کا ٹھنڈا ہونے کا ویٹ کریں تاکہ ہم اس کے کیوبس کاٹ سکیں۔ یہ بہت ہی مزیدار اور بہت ایزی بن جاتا ہے، بس اس کے اندر تھوڑا ٹائم زیادہ لگتا ہے، لیکن اٹ از سو ورتھ اٹ۔ آئی تھنک یو شوڈ ٹرائی اٹ۔ اور یہ آپ اس کو ٹرائی کر کے مجھے بتائیں آپ کو کیسا لگا ہے، پلیز گیو می فیڈ بیک۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ تھینک یو۔